أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. لا تاکرن من المعروف شیئا ولو انا تلقا اخا کا بے وجہ تلقین. تو نیکی سے کسی چیز کو عقیر نہ سمجھ اگرچہ تو اپنے بھائی کو مسکراتے ہوئے ملے. لا تاقرن من المعروف شیئن ولو انا تلقا اخا کا بے وجہ تلقین. تو نیکی سے کسی چیز کو عقیر نہ سمجھ اگرچہ تو اپنے بھائی کو مسکراتے ہوئے ملے. اللہ پاک ہمیں آخرت کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نیکسٹ ویڈیو لے کر پیارے دوستوں بھائیوں کے لیے ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، ساتھ لگے گھنٹی کے آل کے بٹن کو ضرور پریس کریں.